شامل ہوئے ہیں ہماری مائیں بہنیں بچیاں اس میں شامل ہوئی ہیں الہ العالمین ان سب کی اس سعی کو اپنی بارگاہ میں مشکور فرما الہ العالمین میلاد مصطفیٰ کریم علیہ السلام حضور کو تو نے عطا کر کے اہل ایمان پہ احسان کیا الہی یہ تیرا ہی نام ہے مولا کریم لئن شکرتم لازیدنکم کے تحت ہم شکرانہ کے طور پر تیرے محبوب کی ولادت باسعادت کی خوشیوں کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں الہ العالمین ہمیں اپنے محبوب کی ولادت کی خوشیوں کے ثمرات نصیب فرما فیوضات و برکات سے ہمارے دامنوں کو بھر دے الہ العالمین جس نے جس انداز سے خوشی کی ہے مولا کریم اس کے ہر غم کو دور فرما اس کی مال جان اولاد عمر عزت کاروبار میں برکتیں عطا فرما بہت سے احباب نے کھانے میں تعاون کیا ہے الہ العالمین سب کے حال پہ تو کرم فرما مولا کریم تیرے محبوب دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نہ آتے تو ہمیں تیری پہچان بھی حاصل نہ ہوتی الہ العالمین آج قرآن ایمان جو کچھ بھی ملا یہ سب قرآن تو نے عطا کر کے ہمیں عطا کیا ہے مولا کریم ہم جب تک زندہ رہیں ہماری آنے والی نسلوں تک اپنے محبوب کی محبت سے ان کے قلب و ذہن کو منور فرما ہر طرح کی بدعقیدگی سے محفوظ فرما اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم بہت سے احباب نے کلام الہی پڑھ کے پیش کیا ہے الہی یہ سارے تحفے اپنے محبوب کی بارگاہ میں قبول فرما ہمارے پیارے آقا کریم علیہ السلام کے درجات بلند فرما اور بہت سے بیماروں نے صحت یابی کے لیے کہا ہے ہمارا ایک بچہ عبد الرحیم بیمار ہے الہی اسے شفا عطا فرما عمران رشید صاحب نے مسجد کی سجاوٹ میں دیگر معاملات میں بہت تعاون کیا ہے مولا کریم ان کی والدہ صاحبہ کے درجات بلند فرما الہ العالمین ہم سب کے ماں باپ کو سرکار کی ولادت کی خوشی میں جو دنیا سے چلے گئے ان کی قبور کو روشن فرما جو ہمارے ماں باپ زندہ ہیں ولادت مصطفیٰ کے فیوضات سے الہی انہیں خیر والی درازی عمر عطا فرما ہمارے اساتذہ مشائخ کو الہی جو چلے گئے ان کے درجات بلند فرما جو زندہ ہیں الہی ان کی عمروں کے اندر تو برکتیں عطا فرما صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و شفیعنا
محمد وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.